شہر دنیا میں نہیں کوئی مدینے جیسا. جن کا یہی عقیدہ ہے وہ دعا سے کہتے ہیں سبحان اللہ. اور اگلی بات, شہر دنیا میں نہیں کوئی مدینے جیسا, شہر دنیا میں نہیں کوئی مدینے جیسا. امن میں نور نبی کے سفینے جیسا, امن میں نور نبی کے سفینے جیسا. شہر دنیا مدینے جیسا, جو چمک ان کی جبی میں تھی اکا چاند میں ہے, جو چمک ان کی جبی میں تھی اکا چاند میں ہے, جو چمک ان پسینے جیسا, اتر لاؤ تو کوئی ان کے پسینے جیسا, اتر لاؤ تو کوئی ان کے پسینے جیسا. شہر دنیا میں نہیں محمد کا نگینے جیسا, اس میں ہے نام محمد کا نگینے جیسا. شہر دنیا میں نہیں کوئی مدینے جیسا. اور آپ کو شیخ پہ پوری بیداری سے سبحان اللہ کہنا ہے کہ اس لیے بھیجتا رہتا ہوں میں آقا پہ درود, اس لیے بھیجتا رہتا ہوں میں آقا پہ درود, اس لیے مجھے شہد کے پینے جیسا, لطف آتا ہے مجھے شہد کے پینے جیسا, لطف آتا ہے مجھے شہد کے پینے جیسا. شہر دنیا میں نہیں کوئی مدینے جیسا. اور آقا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے بڑے دوست کون ہیں اور سب سے بڑا دشمن کون ہے؟ دیکھیے امین گیلانی صاحب کیا لکھتے ہیں کہ چار یاروں سے نہیں بڑھ کے
دشمن کوئی دشمن نہیں پوجا کمینے جیسا کوئی دشمن کوئی مدینے